औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मैं पी डॉक्टर इम्तियाज़ संसोर वर्दी आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ डॉक्टर मारिया हैं। डॉक्टर मारिया किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। बाई प्रोफेशन डॉक्टर हैं और डेंटिस्ट हैं, स्पेशलाइज्ड हैं उसके अंदर। और इनके बहुत सारे हम प्रोग्राम कर चुके हैं ऑलरेडी और आप देख चुके हैं। आज जो है चूँकि रमज़ान का महीना चल रहा है, तो इसमें मुख्तलिफ हमारे जो दोस्त अहबाब जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमें जब मिलते हैं मुख्तलिफ इवेंट्स के ऊपर, मुख्तलिफ मौक़ों पे, तो वो कुछ सवालात करते हैं रूहानियत के ऊपर और मज़हब के ऊपर, उसके मुख्तलिफ एरियाज़ के ऊपर। कुछ उनको आप कह लें कि इश्काल हैं, आप कह लें कि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं या कन्फ्यूजन होता है बात मामलात के ऊपर। तो उन सवालों को बेस बना के हमने ये सिलसिला एक शुरू किया है। आज जो है वो जनरल होगा, लेकिन आइंदा के लिए हम जो है वो एक स्पेसिफिक जो टॉपिक है उसको लेके उसको बड़ी डिटेल के साथ आपके कंसेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और इस ये एक सिलसिला चलता रहेगा। इसमें आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आप अपने सवालात भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आप तक के तमाम सवालात को सामने रख के हम प्रोग्राम की तरतीब करें और उसके ऊपर फिर हम तफसील के साथ आपको उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। जी, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर इम्तियाज, इट्स वेरी गुड टू बी विद यू ऑन दिस शो। बड़ी अच्छी आपने बात की कि हम अपने व्यूअर्स तक वो पैगाम पहुंचाएंगे जहां जहां हमारी जो नॉलेजेस हैं उनको मद्देनजर रखते हुए वी विल, एज दे से, make their the ambiguities in their mind regarding religion and day-to-day issues very clear. So एक सिलसिला हम शुरू कर रहे हैं and that's how it is and it's always a pleasure to be there with you. तो शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह। अच्छा, सबसे पहला सवाल मेरा ये आता है, थोड़ा सा ये बताइए, आपके पास माशाल्लाह बड़ी नॉलेजेस हैं। मैं जो है वो आपसे ये सवाल पूछना चाहूंगी कि सब ये जो शवाल के रोजे हैं इनका क्या कॉन्सेप्ट है जी? रमजान के रोजे जो है वो तो बिल्कुल जो है ना, जिसको कहते हैं फर्ज में आ जाता है ना, हकूकुल्लाह में जो है हमारा शामिल है, हमारी नमाज, रोजा, ज़कात और हज। लेकिन जो शवाल के रोजे हैं जो अक्सर लोग रखते हैं, इसका क्या कॉन्सेप्ट है इस्लाम में? देखिए इसमें ये नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शवाल के रोजे रखा करते थे, 6 रोजे वो रखा करते थे। और शवाल के पूरे महीने के अंदर वो रखे जा सकते हैं, यानी इकट्ठे भी रखे जा सकते हैं, हर हफ्ते एक रख सकते हैं आप अपनी सहूलत के मुताबिक। लेकिन ये जो 30 या 29 रोजे जो होते हैं रमजान के, ये जो फर्ज रोजे हैं, ये आपने एट ए स्ट्रेच सब ने रखने होते हैं। अब इसमें आप ये ज़हन में रखिए कि एक आदमी जो है वो आम एक डिग्री करता है, लाइक आप डॉक्टर हैं, आपने बीडीएस किया, या अगर दूसरे जनरल प्रैक्टिशनर होते हैं वो एमबीबीएस करते हैं। अब वो डॉक्टर तो बन जाते हैं, लेकिन उसके बाद फिर उसके आगे मजीद स्पेशलाइजेशन है, ज़्यादा क्वालिफिकेशन जिसके लिए आप चाहते हैं कि हासिल करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी स्किल डेवलप हो, आपका नॉलेज डेवलप हो, ताकि आप एक ज़्यादा बेहतर तरीके से एज डॉक्टर प्रैक्टिस कर सकें और आप इलाज कर सकें। इसी तरह दीन के अंदर कुछ फ़राइज़ हैं और उसके बाद एडिशनल एफर्ट्स हैं कुछ। अब फ़राइज़ क्या है, जैसे आपने बताया कि 5 नमाज़ें फ़र्ज़ हैं 24 घंटे के अंदर हर मुसलमान पढ़ेगा। ये मुसलमान के लिए रिक्वायरमेंट है, लाज़मी है उसके लिए। मुसलमान तो वो रहेगा, लेकिन अगर ये फ़र्ज़ नमाज़ें नहीं पढ़ता, तो इसका मतलब है कि उसने मुसलमान होने का जो फ़र्ज़ है वो पूरा नहीं किया। इसके बाद फिर आपके ये 30 रोज़े हैं या 29 रोज़े हैं, एज़ पर चाँद के जो जब नमूदार होता है, कभी 29 का महीना हो जाता है रमज़ान का, कभी 30 का होता है। तो वो जो भी महीना पूरा है, वो उसके आपने रोज़े रखने हैं। उसके अंदर कुछ एग्ज़ैम्पशंस हैं, लेकिन वो रोज़े फिर बाद में भी रखने पड़ते हैं और रखे जा सकते हैं, रखने पड़ते भी हैं, क्योंकि इन रोज़ों की माफ़ी-शाफ़ी कोई नहीं है, जनरली। एक आध रीज़न्स है जिसकी मैं कभी मौका मिलेगा बताऊँगा कि जिसमें एग्ज़ैम्पशन है उसके अंदर, उसका फिर मुतबादिल बताया गया। अच्छा, ये आपने कर लिया। अब अगर साबित इस्तात हैं, आपके पास ज़राए हैं, सेहत इजाज़त देती, तो आपने ज़िंदगी में एक बार हज करना है, ये भी फ़र्ज़ है, ठीक है ना? तो ज़कात अदा करनी है, अगर आप साबित निसाब हैं, तो ज़कात अदा करनी, ये भी फ़र्ज़ है। अब ये कुछ जो फ़राइज़ हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया, ये अगर हमने अदा किए तो हमने क्या किया? हमने मुसलमान होने का हक अदा कर दिया। यानी हम सच्चे पक्के मुसलमान हैं और अल्लाह की मानने वाले मुसलमान हैं, और हमने अल्लाह ताला की जो फ़राइज़ हमारे लिए मुकर्रर किए,
اس کو ہم نے پورا کر دیا۔ اب ایک عام ہم مسلمان ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیجیے سارا کرنے کے بعد، لیکن اگر آپ خاص مسلمان بننا چاہتے ہیں، آپ اللہ کے زیادہ قریب ہونا چاہتے ہیں، آپ اللہ کی دوستی چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو اپنا دوست سمجھے اور آپ اس کو اللہ تعالیٰ کے دوست بن جائیں، اس کے لیے پھر آپ کو ایڈیشنل ایفرٹ کرنی پڑے گی۔ گھر میں ہوتے ہیں نا 5 بچے 3 بچے لوگوں کے ہوتے ہیں، ان میں ایک بچہ زیادہ پیارا ہوتا ہے، ریزن یہ ہے کہ وہ کسی نہ کسی وجہ سے وہ ایڈیشنل کرتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جب آپ ایڈیشنل کریں گے اللہ تعالیٰ کی عبادت تو پھر ظاہر بات ہے ایڈیشنل ثواب اس کا ملے گا، اور ایڈیشنل آپ کے جو درجات ہیں بلند ہوں گے، عام مسلمانوں سے بہتر آپ کے درجات ہو جائیں گے۔ یہ جو شوال کے روزے یہ اسی طرح کے روزے ہیں، یہ ہیں نفل روزے، نہ رکھنے سے کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن رکھیں تو اس کا ڈیویڈنڈ ملے گا۔ اور احادیث نبوی ہیں کہ جو شوال کے روزے رکھتا ہے اس کے، اور ساتھ فرض روزے بھی رکھ لیتا ہے رمضان کے پورے مہینے کے، تو اس کے پورے سال کے روزے کاؤنٹ ہوں گے۔ روزے رکھتے ہیں تو یہ 10 گنا اس کا ثواب ملتا ہے، یعنی رمضان کے دوران آپ جو بھی کچھ کریں، چاہے آپ نماز پڑھیں، فرض نماز پڑھیں، تو وہ 10 گنا اس کا ثواب ملے گا، یعنی 10 نمازوں کا ثواب ملے گا۔ تو اب جتنے ہم نے 30 روزے رکھے تو وہ ہم نے 10 گنا اس کا ثواب ملا، تو کتنے ہو گئے؟ 300 ہو گئے۔ اب شوال کے 6 روزے ہیں، اب وہ 6 روزے جو رکھے گا تو اس کے ظاہر 60 روزوں کا ثواب مل جائے گا، تو 360 روزوں کا اس کو جب ثواب مل جائے گا، اور عید کے دنوں میں آپ کو پتا روزے نہیں ہوتے، تو بڑی عید کے اندر کچھ دن ہیں جو آپ روزے نہیں رکھ سکتے، آپ چھوٹی عید پہ بھی روزہ نہیں رکھتے، تو اس حساب سے آپ کے پورا سال جو ہے وہ روزے کاؤنٹ ہوں گے۔ اب ایک بندہ جب پورے سال کے روزوں کا ثواب لے لے گا تو ظاہر بات ہے کہ وہ اس نے ایڈیشنل کیا نا۔ اسی طرح آپ دیکھیں تسبیحات ہیں، نفل لوگ پڑھتے ہیں، ایڈیشنل پڑھتے ہیں، نماز اشراق پڑھتے ہیں، نماز چاشت پڑھتے ہیں، یہ نفلی نمازیں ہیں، یہ ایڈیشنل ہیں۔ جب ایڈیشنل کریں گے تو پھر ایڈیشنل ثواب ملے گا اس کا، بالکل۔ اور اتنا وہ جی جو اللہ والے ہیں پڑھ رہے ہیں قرب الہی جو میں، اللہ والے ہیں، جو بزرگان ہیں، جن کو ہم صوفی بولتے ہیں، پیر بولتے ہیں، اللہ والے بولتے ہیں، وہ ایڈیشنل کرتے ہیں عبادات اللہ کی، ایڈیشنل عمل بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے یہ جو شوال کے روزے ان کا بڑا مقام ہے اور بڑا اس کا اجر و ثواب ہے۔ جی اچھا، اس کے ساتھ ایک اور بات بھی میں کہوں گی، اچھا ہے کہ ایکسٹرا عبادت کے لیے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نا، جب آپ نفل پڑھتے ہیں یا آپ نے اشراق کی نماز پڑھی تو اس کے لیے ثواب تو بے شک پڑھنے سے، ادا کرنے سے جو ہے ملتا ہی ہے، لیکن اگر آپ نہیں پڑھتے یا ادا نہیں کرتے اشراق کی نماز، یا آپ شوال کے روزے نہیں رکھتے، تو یہ بھی ہم کلیئر کر لیں، اس کے پہ کوئی گناہ نہیں ہے نا؟ ایسا ہی جی آپ کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو ایک چیز جو ہے، میں ہسٹری سے اب آپ کو اس پہ بات کروں گی کہ پہلے جو ہے نا، جب قرآن شریف نازل ہونے سے پہلے جو ہے، آپ ہسٹری میں جائیں تو اللہ تعالیٰ نے کوئی جو ہے پہلے 40 نمازیں فرض کی تھی، ہے نا؟ پھر انہوں نے 5 کر دی نمازیں، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ انسان کے بس کی یہ بات ہی نہیں ہے کہ دن میں وہ 40 فرض نمازیں پڑھے، کیونکہ پھر وہ دنیا میں تو اور کچھ بھی نہیں کر سکتا نا انسان، وہ صرف نماز ہی ادا کرتا۔ میں اس پہ تھوڑا ایکسپلین کر دوں گا۔ اس پہ اب آپ تھوڑا اس کانسیپٹ پہ بھی جی یہ اس وقت ہوا تھا کہ جب نبی پاک پہ نبوت جو ہے وہ آ چکی تھی، اور آپ معراج پہ گئے تھے، جو معراج کا جو واقعہ ہے نا، جو قرآن پاک میں جس کا ذکر ملتا ہے، تو جب نبی پاک معراج کے اوپر گئے آسمانوں کے اوپر اللہ کے پاس، تو اس وقت یہ جو روزے تھے، اس وقت یہ جو نماز تھی، نمازیں فرض ہوئی، پہلے آپ کی بات درست ہے، پہلے 40 تھی، پھر کہا جاتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بتایا جی کہ میری امت جو ہے وہ تو اتنی بھی نہیں پڑتی تھی، ان سے ریکویسٹ کرتے رہے، جس پہ پھر 5 ہو گئی۔ لیکن یہ اس کے اوپر علماء کرام کا بھی اتفاق ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو آپ 5 نمازیں پڑھیں گے، آپ کو ثواب 50 کا ہی ملے گا۔ یہ نمازیں آپ کی 50 ہی ہیں، لیکن آپ کو یہ رعایت دے دی گئی کہ آپ 5 نمازیں پڑھیں تو 50 کا ثواب لے لیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ جی کوسچن، ایک تو اسلام میں ماڈریشن کا کانسیپٹ ہے، ہر کام متدلی سے کیا جاتا ہے، دین اور دنیا کو بھی بیلنس کرنا پڑتا ہے نا؟ ہمارے جو دنیا یہ نہیں ہے کہ جو دنیاوی معاملات ہیں ان کے اگینسٹ حساب نہیں ہے، کیونکہ اس کا بھی تو حساب ہے نا۔ حقوق اللہ اور حقوق العباد جو ہے وہ اکٹھے ہی چلتے ہیں، اس لیے کہ حقوق اللہ آپ کو جو کانسیپٹس دیتا ہے اسی سے آپ حقوق العباد بھی بڑی اچھی طرح
جو ہے نا نبھا لیتے ہیں. اچھا میں یہ ایک بات آپ کو کہوں گی, اب میرا کوشچن آپ کی طرف یہ آئے گا کہ کیا ہم حقوق العباد اگر مکمل نہیں کر پاتے, دنیا میں جو تقاضے, بلکہ آپ قرآن شریف پڑھیں تو وہ کمپلیٹ کوڈنگ آف لائف ہے جس میں زندگی گزارنے کے تمام قوانین اور اصول شامل ہیں. تو اگر ہم وہ قوانین جو ہے پورے نہیں کر پاتے تو ہم جو ہے حقوق اللہ ہمارا ہم نماز پڑھ رہے ہیں, ہم روزہ رکھ رہے ہیں, ہمارے جو وہ کہیں ہماری نمازیں قبول ہوں گی, ہماری جو ہے جس کو کہتے ہیں روزے قبول ہوں گے. حقوق اللہ جو ہے نا, حقوق اللہ بھی جو ہے وہ تب جو ہے نا حقوق اللہ بھی جو ہے وہ تب آپ کے جو ہے آپ نے حقوق اللہ کا جو ایسنس کہتے ہیں نا گراسپ کیا, کانسیپٹ کو گراسپ کیا, تو ہی جو ہے حقوق العباد کو نبھاتے ہوئے ہی ہمارا جو ہے نا حقوق اللہ جو ہے نا وہ بھی قبول ہو پاتا ہے. ایک نماز, میں آپ سے یہ سوال کروں گی, آپ سے ایک نماز قضا ہو گئی, ٹھیک ہے, آپ نے قضا نماز پڑھ لی, آپ ہو سکتا ہے سفر میں ہوں, بیمار ہوں, آپ نہیں پڑھ سکے, ٹھیک ہے, یا کسی دن ہوتا ہے انسان ہے کہتا ہے کہ جی نہیں آج اس وقت شاید نہ میں پڑھ سکوں, چلے میں صبح پڑھ لوں گا. تو اللہ میاں آپ کو اس کے لیے جو ہے وہ کہتے ہیں نا بخشش کر دے گا. لیکن اگر آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی تو جو آپ کو نماز سکھاتی ہے اچھائی بھلائی, زندگی میں صحیح پہ چلنا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ نماز ہماری قبول ہو پا رہی ہے, یعنی کسی کی ہم حق تلفی کر رہے ہیں, کسی کے حق میں کسی کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, تو ہم اللہ تعالیٰ کے وہ کہتے ہیں نا 5 وقت کی نماز ہم جب پڑھتے ہیں تو اس کا ایک بینیفٹ, وہ کہتے ہیں نا فوائد کیا ہے نماز کے, ایک بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کا ضمیر جاگا رہتا ہے. آپ جب اگلی نماز میں جانماز پہ پیش ہوتے ہیں, اللہ کے لیے حاضری دیتے ہیں, تو ایک کانسیپٹ اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سارے دن میں ایسے کام کیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانے کے قابل ہیں. آپ جب دوبارہ جانماز پہ آ رہے ہیں, استغفار کا مطلب کیا ہے؟ استغفار کا مطلب یہ ہے کہ آپ سے اگر کوئی سرزد گناہ ہو, آپ اس کو ریئلائز کر رہے ہیں اور آپ استغفار کرتے ہیں اس نیت سے کہ میں دوبارہ وہ کبھی بھی نہیں کروں گا, تو بخشش ہو جاتی ہے. لیکن آپ سرزد وہ گناہ کرتے جا رہے ہیں اور آپ ساتھ نماز بھی پڑھ رہے ہیں, تو کیا وہ نماز قبول ہوتی ہے یا وہ روزے قبول ہو رہے ہیں؟ اس پہ ہائی لائٹ کیجیے. جی دیکھیں, حقوق اللہ اور حقوق العباد جو حقوق ہے دو طرح کے. حقوق اللہ تو یہ ہے کہ جو اللہ کے حقوق ہے ہمارے اوپر نا, جیسے اللہ نے فرض کیا ہمارے اوپر کہ ہم نمازیں پڑھیں 5 وقت کم از کم, ٹھیک ہے, ان کے جو وقت مقرر ہیں اس کے اوپر. پھر حج کا میں نے ذکر کیا, شروع میں بھی ہم نے کیا کہ حج جو ہے اگر آپ اس کی استطاعت رکھتے ہیں تو ایک بار حج کرنا فرض ہے, زکوٰۃ ادا کرنا ہے, ٹھیک ہے, روزے رکھنا ہے, یہ ہیں وہ اللہ کے حقوق. اب یہ جو اللہ کے حقوق ہیں بیسیکلی اگر اس کا کنسیپٹ دیکھیں تو وہ وہی ہے کہ اس سے ہماری تربیت اللہ تعالیٰ کرتے ہیں ایکچولی. جیسے آپ نے ابھی کہا کہ ابھی اگر میں نے نماز ظہر پڑھی ہے تو اگلی نماز میں نے نماز عصر پڑھنی ہے. اب ظہر کی نماز جب میں نے پڑھی ہے اور میرا کنسیپٹ یہ ہے کہ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ اللہ سے ملاقات ہوتی ہے نا. اب جب ہم اللہ کے حضور پیش ہوئے ظہر میں, اس کے بعد نماز ہم نے کمپلیٹ کر لی اور اب ہم نے عصر میں پیش ہونا ہے, تو اس دوران اگر ہمارے یہی کنسیپٹ صحیح معنوں میں دل کے اندر ہے اور اللہ ہماری فرسٹ ترجیح ہے, تو ایسی صورت میں ہمیں پتا ہوگا کہ ہم عصر میں دوبارہ اللہ کے سامنے پیش ہوں گے. اب اس دوران اگر میں کوئی گناہ کروں گا, کسی کے ساتھ زیادتی کروں گا, تو میں کیا چہرہ لے کے جاؤں گا اللہ کے سامنے عصر میں, نماز عصر میں کیسے جاؤں گا؟ تو بیسیکلی جو نماز ہے وہ تربیت ہے, بیسیکلی آپ کے کریکٹر کی, آپ کی عملی جو زندگی ہے اس کی تربیت کرتی ہے. اسی طرح روزے ہیں آپ کے, کہ رمضان کے اندر روزے رکھے جاتے ہیں, اس میں ہمیں اللہ تعالیٰ کو ہماری کوئی بھوک پیاس سے کوئی غرض نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہماری تربیت کر رہے ہیں کہ ہمیں احساس ہو کہ پیاس کیا ہوتی ہے, بھوک کیا ہوتی ہے, جو لوگ پیاسے ہیں ان کا کیا فیلنگ ہوتی ہے, جو لوگ بھوکے رہتے ہیں بیچارے, جن کے پاس کھانے کو نہیں ہے, ان کے پیشن ساتھ کیا دکھا. ہوتا ہے. پھر اس کے بعد آپ کی جب آپ کا پیٹ بھرا نہیں ہوتا تو آپ کی روح زیادہ ایکٹیویٹ ہوتی ہے. تو کہنے کیا ہے کہ روزہ جو ہے اس کے اندر طاقت, اس کے اندر جسم تھوڑا کمزور ہوتا ہے لیکن روح طاقتور ہوتی ہے. ہم عام زندگی میں کیا کرتے ہیں, ہم نے روح کو آپ کہہ لیں کہ کمپرومائز کیا ہوتا ہے, اس کو دبایا ہوتا ہے. ہمارا جو ظاہری جسم ہے, دماغ ہے, دل ہے, وہ زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے, وہ اوور کم کر جاتا ہے روح کے اوپر.
روح اندر سے کہتی ہے بھئی یہ کام غلط کر رہے ہو، لیکن ہم اس کو تھپکی لگا دیتے ہیں، وہ نہیں ٹھیک ہے کرو بس کرنا ہے. لیکن جب جسم کمزور ہوتا ہے روزے کی حالت میں تو روح جو ہے اوور کم کرتی ہے پھر جسم کے اوپر، ہمارے دماغ کے اوپر، ہماری روح کے اوپر. وہ میں ہمارے اندر اچھا روح ہمیشہ اچھائی کی بات کرتی ہے، روح برائی کی طرف لے کے نہیں جاتی. میں یہ ذہن میں رکھ لیجیے. تو اس کا ایک فائدہ ہوتا ہے اس کا روزے کا. تو یہ جتنی بھی عبادات ہیں حقوق اللہ جو میں نے بتایا، اس طرح حج ہے، زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ وہ دیٹ از پور ٹیکس نا، کہ آپ کے پاس پیسے ہیں وافر ہیں، اس میں سے ایک حصہ آپ نے 2.5% دینا ہے جو غریبوں بالکل پہ خرچ ہوگا نا. تو بالکل، وہ اور وہ ایک بڑا اچھا نظام ہے اسلام کے اندر نا. ایک اچھا ریسرکولیٹ ہے نا. اچھا اب یہ سارے جو ہیں عبادات جو ہیں حقوق اللہ والے جو باتیں کر رہے ہیں ہم، جب یہ حقوق اللہ اگر ہم ان کی روح کے مطابق کریں گے تو ہم حقوق اللہ خود ہی ادا کر دیں گے. ہم کسی کا زیادتی پھر نہیں کرنے کے قابل ہوں گے. اگر صحیح معنوں میں نماز پڑھوں 5 وقت کی اس کی روح کے مطابق، اس میں ڈوب کر خشوع خضوع کے ساتھ، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتا، پھر مجھ سے گناہ نہیں ہونے لگا. تو یہ جو حقوق اللہ ہے، ہاں یس دیٹ از آپ کی بات درست ہے کہ ایک بندے نے کسی کا ظلم کیا، زیادتی کی ہے، حقوق العباد ادا نہیں کیے، تو ایسی صورت میں یہ جو جزا و سزا کا کنسیپٹ ہے، جو ڈے آف ججمنٹ ہے، جب اللہ تعالیٰ انصاف فراہم کریں گے وہ اسی کے اوپر انصاف کریں گے نا. لیکن یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے خود مکمل اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں چونکہ اللہ ہیں وہ، ٹھیک ہے. تو وہ کسی کے بھی کوئی بھی گناہ معاف کر سکتے ہیں، وہ حقوق العباد بھی معاف کر سکتے ہیں. لیکن چونکہ ڈے آف ججمنٹ انہوں نے خود ہی مقرر کیا ہے تو وہ ظلم اور زیادتی کا حساب ضرور لیں گے. یہ عام خیال ہے ہمارا. اور لیکن اختیار ہے اللہ کا بات نو ڈاؤٹ، لیکن اس اختیار کی وہ کب استعمال کرتے ہیں، کس پہ استعمال کرتے ہیں، یہ اللہ کی ثواب دید ہے. ہمیں حقوق العباد جو ہے اس کو ادا کرنے کے لیے حقوق اللہ جب ہم صحیح معنوں میں ادا کریں گے تو آٹومیٹکلی ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ حقوق العباد بھی ہم سے ادا ہو جائیں گے. ہم سے غلطیاں پھر نہیں ہوں گی، کسی کا زیادتی بھی نہیں ہوگی کیونکہ بالکل یہی کانسیپٹ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ بے شک حقوق اللہ تو اللہ کے لیے ہے نا، لیکن کانسیپٹ جب ہم اس سے لے لیتے ہیں اور ایسنس لے لیتے ہیں تو ہم حقوق العباد بھی بڑی اچھی طرح نبھا لیتے ہیں، کیونکہ جو ہے ہمارے ذہن میں جو دین کے کانسیپٹس ہیں وہ تو کلیئر ہوتے ہیں نا، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی انسان کے ساتھ کی ہوئی زیادتی نہیں بخشتا. اسپرچولزم کیا چیز ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ہمیں ہر انسان کو دین کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ وائی از اٹ امپورٹنٹ ٹو فالو اے ریلیجن دیر اینڈ واٹ از دا کانسیپٹ آف اسپرچولزم؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ دنیا میں جو چونکہ قرآن پاک اور اس سے پہلے جو کتابیں آئی اللہ تعالیٰ کی، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، اور اس کے بعد آخری کتاب قرآن مجید ہے، یہ تمام جو کتابیں ہیں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کا مقصد بیان کر دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہم بیسیکلی ہم جو ہے مخلوق ہے وہ جنت کی مخلوق کہہ لیں آپ. یعنی حضرت آدم علیہ السلام ہمارے جو ہمارے والد ہیں، سب سے بڑے والد ہیں. ہماری والدہ جو ہے حضرت حوا جو ہیں، وہ جو تھے وہ بیسیکلی آپ کہہ لیں کہ پیراڈائز یا جنت میں وہ رہ رہے تھے نا، اور پھر ان کے پاس ان سے پھر خطا ہوئی، پھر ان کو دنیا میں بھیج دیا گیا. تو دنیا میں ہمیں ایک عارضی طور پہ چند دنوں کے لیے، چند مہینوں کے لیے، چند سالوں کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. اور اس کے بعد سے پھر ہم سارے جو ہے انسان دنیا میں اسی طرح آتے ہیں اور اپنی ایک مخصوص زندگی جو ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے، کوئی جلدی چلے جاتے ہیں دنیا سے، کوئی آپ کہہ لیں تھوڑی چند سال زیادہ زندہ رہ لیتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ ہمارا جو ہے ایک وہ کنسیپٹ رکھا ہوا ہے جس کا ڈے آف ججمنٹ کے اوپر جس کا ذکر میں ابھی کر رہا تھا کہ جو ہم یہاں اس دنیا میں کریں گے اس کا ہمیں جزا و سزا ملے گی، اور پھر ہم دوبارہ اپنی اسی آپ کہہ لیں کہ ڈائنیسٹی کی طرف چلے جائیں گے. جو نیک لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے وہ جنت میں چلے جائیں گے، اور جو لوگ جو ہیں جنہوں نے یہاں پہ گناہ کیے ہیں، زیادتیاں کی، اور جن کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائیں گے وہ دوزخ میں چلے جائیں گے اور وہاں پہ ان کو سزا ملے گی. جو جنت میں جائیں گے ان کو تمام اللہ تعالیٰ کی جو سزا فیوز و جزا کا برکات. بالکل سزا جزا کا کانسیپٹ آتا ہے. بالکل اچھا اب یہ جو زندگی کا ہمارا مقصد ہے وہ یہ ہے، یعنی یہ جو ٹرانزٹ پیریڈ ہے ہمیں چھوڑا جاتا ہے، جیسے کھلاڑی نہیں ہوتے
जब खिलाड़ी क्रिकेट के खिलाड़ी हैं या हॉकी के खिलाड़ी हैं, उनको आप देखें कि जब ग्राउंड में छोड़ते हैं एक मखसूस मुद्दत के लिए, ठीक है ना, और उस मखसूस मुद्दत के दौरान उन्होंने वहां खेल खेलना है। उस खेल खेलने के बाद हर खिलाड़ी जो है उसकी परफॉर्मेंस जज होनी है और उसकी बेस पे उसको रिवार्ड भी मिलना है और पेनलाइज भी होना है। कई कई खिलाड़ी निकाल दिए जाते हैं टीम से, आपको पता ना, और कई खिलाड़ी जो होते हैं वो उनको उसका रिवार्ड मिलता है, मेडल्स मिलते हैं, इनामात मिलते हैं और टीम में रहते हैं, बाकी रहते हैं। ये सूरत हाल यहाँ पे कि हम एक तरह से खिलाड़ी हैं, हमें दुनिया में छोड़ा जाता है अल्लाह ताला के हुक्म से और हमें ये एक मैदान दिया जाता है और साथ हमें उन्होंने अच्छाई और बुराई दोनों बता दी है। कुरान मजीद के अंदर, अहादीस के अंदर, नबी पाक की सुन्ना जो है उसके अंदर बता दिया गया कि कौन से रास्ते गलत हैं, कौन से सही हैं, किन किन रस्तों पे चलेंगे तो हमें नाकामी होगी और हमें जहन्नम में जाना पड़ेगा, किन रस्तों पे चलेंगे तो हमें फायदा होगा, हम जन्नत में जाएंगे, अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल करेंगे और नबी पाक की कुर्बत हासिल करेंगे। अब ये खेल का मैदान है, ठीक है, मैं इसको आमतौर पर ट्रांजिट कहा करता हूँ ना, लेकिन इस आज मैं दूसरे एंगल से बात कर रहा हूँ। अब खेल के मैदान में हम सारे खिलाड़ी हैं, जिस जिस रोल में हम आए हैं यहाँ पे। अब जिस रोल में हम वो जो खेल खेल रहे हैं, ये खेल है, दुनिया की हर चीज खेल है, दुनिया की हर चीज दिखावा है, इसको परमानेंसी नहीं है इसके अंदर। वो शेक्सपियर का एक आता है ना कि द वर्ल्ड इज अ स्टेज, एवरी प्लेयर हाँ, कम्स एंड परफॉर्म्स हिज रोल एंड बिल्कुल बिल्कुल अब वो बात आ जाती है कि वो प्लेयर ने रोल कैसे परफॉर्म किया। रोल कैसे परफॉर्म किया। अब ये बिल्कुल, दुनिया इस में आने का जो मकसद है आने का मकसद ये है कि आप हाँ, रोल वो अच्छा मैंने जो सवाल आपका था, मेरा ख्याल है मैंने उसका जवाब दे दिया कि दुनिया में बिल्कुल, आने का मकसद हमारा ये है कि हमने हमारे ज़िम्मे जो काम है यहाँ पे अल्लाह ताला ने बिल्कुल। हमारे ज़िम्मे लगाए हैं, हमारे पास उनको हमने कोई कोई पैरामीटर्स कोई आगे जो है ना वो कहते हैं ना कोई लिस्ट ऐसी नहीं है जिसको लेके हम चलें कि हमने जी दुनिया में अच्छाई या भलाई किसको कहते हैं। तो नहीं फिर बड़ा हम सिंपल है, नहीं चल बड़ा सकते हैं। सिंपल है। ज़रूरत इसलिए भी होती है ना, वो हमें हाँ, मैं बायलॉज़ बताता हूँ, मैं के बताता हूँ अकॉर्डिंग वो इसके ऊपर। आता है। सूरह तो सूरह अल-असर जो है, सूरह अल-असर जो है, उसके अंदर बता दिया गया है कि भाई छोटी सी सूरह है, इसके ऊपर मेरा एक बयान भी अवेलेबल है इसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर ना। छोटी सी सूरह है, उसने बता दिया है कि आपने क्या करना है तो आप कामयाब हैं, वरना आप खसारे में हैं, ठीक है ना? बिल्कुल, तो वो बिल्कुल, अगर मैं उसमें तफसील पे जाऊंगा तो लंबी चौड़ी बात। अच्छा, वो नहीं पढ़ सकते तो आप नबी पाक का आखिरी खुतबा पढ़ लें, चलिए। बिल्कुल, नबी बिल्कुल। पाक ने जो किसी आखिरी खुतबा अता किया, उसके अजमी अंदर को पूरा उन्होंने मंशूर बता दिया, बुरे को पूरा काले में प्रोग्राम बता दिया दीन का, अगर ठीक है। तो अमाल मेरा के मकसद क्या है कि हमें पता है कि हमने क्या करना है, ये नहीं कि ऐसे अल्लाह ताला ने हमें छोड़ दिया है और हम उसके बाद कंफ्यूज हैं। जो लोग कंफ्यूज हैं उनको चाहिए कि वो सही उलमा के पास जाएं, जो किसी को सुन्नी ना बना दे, वहाबी ना बना दे, शिया ना बना दे, ठीक है ना, मुसलमान बनाए, ठीक है। इसके ऊपर मेरी एक आपको बयान मेरा मिलेगा, 2 शब्द बयान है कि नबी पाक के पास जब हम जाएंगे तो वो पूछेंगे भी तुम कौन हो, तो मैं क्या कहूंगा वहां पे, मैं शिया हूँ या सुन्नी हूँ या वहाबी हूँ या देवबंदी हूँ या बरेलवी हूँ। अल्लाह नबी पाक तो हैरान हो जाएंगे ना कि ये क्या, मैं तो मुसलमान छोड़ के आया था, ये क्या बन के आ गया। तो ये भी बड़ा एक क्वेश्चन मार्क है। तो मेरा मकसद कहने का है कि हमें प्रोग्राम पता है। अब उसके बाद आगे स्पिरिचुअलिटी, आपका दूसरा जो हिस्सा था ना सवाल का कि स्पिरिचुअलिटी जो है ये क्या है। 2 चीजें मैंने बता रहे, रिलीजियस नॉलेज, स्पिरिचुअल नॉलेज। रिलीजियस जो है वो प्रैक्टिकल चीजों पे बिलीव करता है, प्रैक्टिकल, ठीक है ना, यानी बिल्कुल, जिस्म के साथ ताल्लुक है उसका, रिलीजन का। नमाज पढ़नी है, आपका जिस्म कर रहा है उसके अंदर परफॉर्म, ठीक है। बिल्कुल, बिल्कुल, रोजे रखने हैं, जिस्म परफॉर्म कर रहा है। भूखा प्यासा बिल्कुल, कौन रह रहा है, जिस्म। बिल्कुल, अच्छा, ज़कात अदा कर रहे हैं, आपने जो कमाया वो भी एक फिजिकल चीज है ना, वो उसमें से दे रहे हैं आप। बिल्कुल, हज बिल्कुल करने गए अर्निंग हैं तो वहां पे मशक्कत कौन कर रहा है, जिस्म मशक्कत कर रहा है हज के बिल्कुल, मौके, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें, ये जो है मजहब के, आमतौर पर मजहब के साथ इसका ताल्लुक बनता है। अगरचे रूहानियत जो है, ये स्पिरिचुअलिटी जो है उसका ताल्लुक भी इसी के साथ ही है, लेकिन उसको मैं थोड़ा सेपरेटली डिस्कस करना चाहता हूँ ताकि समझ आ जाए हमारे जो व्यूअर्स हैं। स्पिरिचुअलिटी जो है इसका ताल्लुक है स्पिरिचुअल, आपकी सोल के साथ, आपकी स्पिरिट के साथ, ठीक है ना, यानी रूह के साथ ताल्लुक है उसका। ये इतना बड़ा बिल्कुल, जिस्म है, इसके अंदर रूह छोटी सी है, ऐसी छोटी सी है, रूह का इतना छोटा साइज है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम रूहें दिखा दी गई थी उनके हाथ के अंदर,
जो क़यामत तक आनी थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में आने से पहले तमाम जो रूहें थी, जितने उनकी औलाद में से आने थे दुनिया में, इंसान जो कि ज़ाहिर अरबों में हैं, करोड़ों में भी नहीं, अरबों में है, और शायद क़यामत तक खरबों में हो जाए, वो एक हाथ में दिखा दिए थे। तो रूह का साइज़ ज़रा छोटा-सा है, वो हमारे किसी एक जगह पे वो मौजूद है, जो वहाँ से हमें चलाती है। अब रूह जो है उसके साथ कम्युनिकेट करना हमने। रूहानी इल्म जो है या स्पिरिचुअलिज्म जो है वो ये है कि हम अपनी रूह को जानें। और मैंने पहले बताया कि रूह जो है वो बुराई नहीं सिखाती, रूह अच्छाई सिखाती है हमेशा ही। उसको हम दबा देते हैं, उसकी जो आप कह लें कि जो जब वो हमें हलाती है, सिग्नल भेजती है कि ये काम ना करो, तो हम उसको दबा देते हैं। तो अब रूह को जानना है, रूह को जानने के लिए फिर सूफिया कराम, पीर साहबान, जो जैनुन पीर साहबान, डब्बा पीर नहीं, वो पीर नहीं जो पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, ठीक है ना? मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं उन पीरों की बात कर रहा हूँ, उन सूफियों की बात कर रहा हूँ जो सही मायने में सूफी हैं किसी सिलसिले के अंदर। अब उसके अंदर ये है कि वो एक उस्ताद है। पीर क्या होता है? उस्ताद होता है, रूहानी उस्ताद। पीर और कुछ नहीं है। देता कौन है? अल्लाह देता है, पीर नहीं देता। पीर कुछ नहीं दे सकता, कोई इंसान किसी को कुछ नहीं दे सकता, जो देना अल्लाह ने देना है। पीर जो है रूहानी उस्ताद है, वो एक तरीका बताता है कि कैसे आपने उस लेवल तक पहुंचना है कि हम अपनी रूह को जो है पहचान ले, और रूह जो है फिर एक्टिवेट हो जाए, और फिर जाहिर बात है रूह जो है हमें फिर उसकी तरफ ले जाएगी, अच्छाई की तरफ ले जाएगी। तो स्पिरिचुअलिज्म जो है ये रूह से ताल्लुक है इसका, और जो जनरल रिलीजन है उसके अंदर रूह भी शामिल है, लेकिन ज्यादा उसका ताल्लुक जो है वो हमारे फिजिकल जो चीजें एक्टिविटीज उसके ऊपर है। कुन फयकुन का कॉन्सेप्ट भी जरा एक्सप्लेन कीजिए। देखिए, मैं कुन फयकुन से शुरू कर देता हूँ कि ठीक है। कुन हो जा, फयकुन पस हो गया। अल्लाह बिल्कुल सुब्हानहू ताला जो है तमाम कायनातों के मालिक हैं, डे बिल्कुल ऑफ जजमेंट बिल्कुल। के वो सरबराह हैं, हेड है। तो आप है ना, वो कहते हैं अल्लाह ताला के पास है ना। अल्लाह बिल्कुल अकबर है। बिल्कुल अल्लाह बिल्कुल। हर वक्त, हर जगह, हर शख्स को, हर जी रूह को, नबातात को, हर चीज को देख रहे होते हैं, ठीक है। ये जमीन और आसमान उन्होंने बनाए, इस पे कहा जाता है कि एक हफ्ता लगा उसके ऊपर, कुरान पाक में भी जिक्र है उसका। तो उसमें वो कहते जाते थे कौन, एक तसव्वुर अल्लाह सुब्हानहू तआला के था कि अभी ये हो जाए, वो कौन कहते थे, वो होता जाता था। इस तरह 6 दिन के अंदर ये जमीन और आसमान ये सब तैयार हो गए, सूरज चांद सितारे सारा कुछ एक हफ्ते के अंदर तैयार हो गया। अब कुन से मुराद ये है कि अल्लाह के पास ये इख्तियार है कि जब वो चाहे, एक हमें सिस्टम बना के दे दिया, ये आलम असबाब में हम बैठे हैं, यहाँ पे हमें एफर्ट करनी पड़ती है, रिज़्क कमाने के लिए एफर्ट करनी पड़ती है, हालांकि रिज़्क अल्लाह ने देना है, लेकिन एफर्ट करनी पड़ती है। रिज़्क की तलाश का हुक्म है कि आप अल्लाह की रिज़्क की तलाश में निकल पड़ो, ठीक है। फिर उसके बाद हम मुख्तलिफ मामलात करते हैं, जैसे लिबास पहनते हैं, सर्दी आई तो गर्म लिबास पहनते हैं, गर्मी आई तो हम ठंडा लिबास पहनते हैं, अपने रहने के लिए घर बनाते हैं, ठीक है, जॉब्स करते हैं, कारोबार करते हैं, प्रोफेशनल काम करते हैं, जैसे आप करते हैं, आप डॉक्टर हैं, मैं हूँ, वकील हूँ मैं, ठीक है ना। तो ये हम वो लोग करते हैं। अब ये जो है ये दुनियावी जिंदगी के तकाजे हैं, वो जो खेल है जिसका मैंने जिक्र किया, जिसके हम खिलाड़ी हैं, उसकी शराइत है। जैसे खिलाड़ी होता है ना कि वो अपनी तैयारी करता है, पूरी अपने जिस्म को तैयार करता है खेल के लिए, उसके लिए लिबास जो रिक्वायर्ड होता है वो पहनता है, जो खुराक चाहिए उसको खेल के लिए वो खाता है। तो ये सारी उसके साथ आप इसको आप मुमासलत कर सकते हैं। तो अब ये जो है जो जिंदगी है इसके अंदर हम जो जो भी कुछ करते हैं, अब अल्लाह ने हमें एक प्रोग्राम बना दिया, हमारा जिस्म जो उसके मुताबिक चलता है, और दुनिया के बाकी निज़ाम भी, या दिन रात का होना या बाकी चीजें उससे चलती हैं। लेकिन इस दौरान भी अल्लाह सुब्हानहू ताला, लोग जो दुआ करते हैं, कहते दुआ जो है तकदीर भी बदल देती है। तो अल्लाह ताला जो है वो कभी भी किसी भी वक्त कुछ भी कर सकते हैं ना। तो वो किसी वक्त कौन कह सकते हैं किसी चीज के बारे में होने में, मैं हाजत रवा हूँ, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ गिड़गिड़ा के कि मेरा ये बिल्कुल मामला हो जाए, तो अल्लाह बिल्कुल। ताला अगर मुनासिब समझेंगे तो कहेंगे तो फयकुन वो कुन कह देंगे और फया कुन हो जाएगा, ठीक हो है ना। जाएगा। और कहते हैं ना, देयर इज अ वेरी गुड, देखिए, एक बिलीफ बिलीफ जो होता है ना, आपका बिलीफ है, आपका बिलीफ ये है कि मैन प्रोपोजेस, गॉड डिस्पोजेस। हम जो है
اپنی جو ہماری رائے ہے وہ ہم اللہ کے آگے پیش کرتے ہیں، اس کو آگے ایکسیپٹ کرنا اور اس کو آگے لے کے چلنا، وہ پھر اللہ تعالیٰ کی مرضی۔ آپ اس پہ بھی ہائی لائٹ کیجیے گا۔ جب انسان کو ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ آپ جو ہے اب یہاں سے نکل جائیں، ٹھیک ہے۔ ان کو جو ہے انہوں نے کہا مجھے قیامت تک کے لیے موقع دیجیے کہ میں انسان کو ورغلاؤں گا، ٹھیک ہے۔ شیطان کو اللہ نے کہا کہ بالکل تمہیں میں نے موقع دیا، لیکن جو میرے پیروکار ہوں گے وہ ہمیشہ تمہارے وسوسے ڈالنے کے باوجود بھی جو ہے وہ کریکٹ ڈیسیژن لیں گے۔ جی جی یہ پاور اللہ نے خود جو ہے ابلیس کو یا شیطان کو دی ہوئی ہے۔ خیالات آپ کے پاس غلط بھی آئیں گے، لیکن اس میں سے صحیح خیال کا چناؤ جو ہے وہ کیپیسٹی ہیومن مائنڈ میں کو اللہ نے دی ہوئی ہے، اور اسی لیے آپ کو کہا جاتا ہے کہ سیدھا رستہ اختیار کرو، کیونکہ ذہن میں تو دیکھیں ہر قسم کا خیال آئے گا۔ کئی دفعہ شیطان آپ کو غلط خیال دے گا، آپ کو ورغلائے گا، اور اس پہ آپ کا اختیار نہیں ہے کہ آپ کے پاس کس طرح کے خیالات آ رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس یہ اختیار ضرور ہے کہ آپ کریکٹ ڈیسیژن کو اپنائیں اور سیدھے رستے کو اپنائیں، اور آپ جو ہے سیدھے رستے پہ چلیں، کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی اس کی ہے، خیال آنے کی نہیں ہے نا۔ تو اس پہ آپ ذرا ہائی لائٹ کیجیے۔ دیکھیے بات یہ ہے جی کہ آپ کا یہ سوال بڑا زبردست سوال ہے، اور اس پہ دو چیزیں اس میں ایک بڑی چیز واضح ہوتی ہے کہ یہ انا اور تکبر کے اوپر آپ کہیں کہ بات ہے، یا اپنے اوپر فخر کرنا جو ہے وہ چونکہ جنوں میں سے تھا، آگ سے بنا ہوا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام جو تھے وہ مٹی سے بنائے گئے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کو بنا دیا گیا تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا تمام فرشتوں کو اور سب کو کہ بھئی آپ اس کو سجدہ کریں۔ ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا جی کہ میں اس سے بہتر ہوں، یہ مٹی کا بنا ہوا ہے اور میں جو ہوں آگ کا بنا ہوں، اس لحاظ سے بہتر ہوں۔ پھر ابلیس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آگ کا بنا ہوا جنوں میں سے تھا، تو اس میں ہوتے ہوئے اس نے اتنی عبادت کی، اتنا علم اس نے حاصل کیا کہ وہ فرشتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کو شمار کرنا شروع کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ مقام دیا۔ تو اس نے کہا جی میرے پاس نالج بڑا ہے، میرے پاس علم بڑا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ تکبر، ابا وستکبرا، یہ کہا گیا قرآن پاک کے اندر کہ اس نے تکبر کیا۔ اب تکبر جو ہے یا غرور جو ہے یا بڑائی جو ہے، بڑائی صرف اللہ کے لیے ہے، مخلوقات کے لیے نہیں ہے۔ چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ جن ہو، چاہے کوئی چیز ہو، وہ بڑائی کر نہیں سکتی، وہ بے بس ہے۔ اب میں دیکھ رہی میں ہاتھ ہلا رہا ہوں، یہ اللہ نے مجھے طاقت دے رکھی ہے۔ ابھی اللہ تعالیٰ میری یہ طاقت سلب کر لے تو میں تو اپنے منہ سے مکھی نہیں اڑا سکتا۔ تو بڑائی کس کی ہے؟ اللہ کی ہے۔ اس نے بڑائی کی اور حکم عدولی کی اللہ تعالیٰ کی، اور ہمیشہ کے لیے آپ نے دیکھا کہ وہ کرسڈ ہو گیا۔ اس کو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی طرف سے اس کو لعنت جو ہے اس کو نصیب میں ملی۔ پھر اس کے بعد اس نے ایک طرح سے چیلنج کر دیا نا اللہ تعالیٰ کو کہ جی میں ان کو بھٹکاؤں گا، اور یہ دنیا میں فساد کریں گے اور میں بھٹکاؤں گا ان کو قیامت تک، تو مجھے اس کی مہلت دے دو۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنی تخلیق کے اوپر بڑے آپ کہہ لیں کہ کانفیڈنٹ ہیں کہ یہ میری تخلیق جو ہے اس میں جو اچھے لوگ ہیں، جو مجھے ماننے والے ہیں، وہ اس کی بات نہیں مانیں گے۔ اور ایسا ہی بالکل ہے، ایسا ہی ہے۔ بالکل آپ دیکھیں نا انبیاء کرام اتنے آئے، کم و بیش 1,24,000 کے قریب کہتے ہیں نبی آئے ہیں مختلف بالکل واقعے کے اوپر۔ پھر رسول آئے ہیں، رسالت لے کے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ آخری نبی ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں۔ تو اللہ بالکل تعالیٰ نے ہماری جو مکمل ہو گیا، دین اسلام مکمل ہو گیا نا۔ دین اسلام مکمل ہو گیا، اور اس میں آپ نبی پاک کا جو آخری خطبہ ہے اس کے اندر انہوں نے یہ گواہی بھی لے لی آسمان کی طرف منہ کر کے کہ اللہ گواہ رہنا، ٹھیک ہے نا، کہ میں نے آپ کا پیغام ان تک پہنچا دیا، ٹھیک ہے نا۔ تو دین مکمل ہو گیا نا۔ تو اب جب دین مکمل ہو گیا، اور دین مکمل ہونے کے بعد ہمارے پاس ہر چیز کا جواب موجود ہے، ہمارے پاس یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کہ جی مجھے پتا نہیں تھا اس چیز کا۔ اگر نہیں پتا تو پتا کرو، قرآن پاک پڑھو، ترجمے کے ساتھ پڑھو، پتہ لگ جائے گا اللہ کیا بالکل فرماتے ہیں۔ پھر احادیث کو پڑھو ترجمے کے ساتھ۔ حضرت بالکل نبی کی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے، ان کی سیرت کی کتابیں پڑھیں آپ، اور دیکھیں وہ زندگی میں کیا کرتے رہے، کیا
छह क्या कुछ किया आपने? ऑथेंटिक किताबें हैं ना, जो छह ऑथेंटिक किताबें हैं अहादीस की, जिसमें जो है वो आप पढ़ें, इजंट इट सो? हाँ, इसमें ज़ाहिर बात है कि चूँकि वो जो जितने भी उसके तरतीब देने वाले हैं, इमाम बुखारी नंबर 1 पे आमतौर पे कंसीडर किए जाते हैं, जो उन्होंने सबसे पहले और बहुत सारी अहादीस को उन्होंने उसके अंदर से छाँटी किया, जिनके बारे में शक था कि शायद इसके अंदर कोई शायद ज़ईफ़ अहादीस है। तो उसके बाद फिर मुस्लिम है और सब इब्न माजा है, ऐसा करके है सारी। तो वो हदीस है, उसको आप बिल्कुल वो उसको देखें और नबी पाक के जो फरमूदात हैं और उनकी जो सुन्नत है, सुन्नत को जो है अमल जो है जिसको मैंने बताया, वो सीरत में मौजूद है। वो आप अच्छी सीरत की किताबें पढ़ें उसके ऊपर, तो आपको पता चलेगा कि नबी पाक किस मौके पे क्या करते थे। शरिया महमदी के मुताबिक तो जो नबी पाक करते रहे, हमारे पास हम तो बड़े लकी हैं। हमारे पास एक वजूद है जिन्होंने प्रैक्टिकली करके दिखाया अपनी लाइफ के अंदर। तो मेरा मकसद कहने का है कि ये बड़ी चीजें सराहत के साथ बयान की गई, किसी के अंदर आप कोई कन्फ्यूजन नहीं है। जी। बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए, इस्लाम जो है ना, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो थी वो एक मिसाल थी। एक मिसाल थी इसलिए मिसाल इसलिए थी कि तमाम इंसान जो है वो उनको एक जो है ना कहते हैं एक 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 फिगर ऑफ रिस्पेक्ट और एक मिसाल समझ के जो है उनकी ज़िंदगी से सीख के अपनी ज़िंदगी जो है वो चलाएँ। अब होता ये है, बहुत सारे असूल उन्होंने इसलिए इख्तियार किए कि वो जो थे ना एक एग्ज़ाम्पल सेट करने के लिए। उस ज़माने में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे एक की जो जो कहते हैं ना उनकी जो बीवियाँ थीं, जो उम्महातुल मोमिनीन थीं, वो 11 थीं, है ना? तो वो किस लिए कुछ 11 कहते हैं, बात कुछ 12 भी कहते हैं, 12 चले अ, ठीक है। चले इस्लाम में जो है 4 शादियाँ जायज़ हैं, वो भी तब जब आपकी जैसे जो है अगर आपकी पहली बीवी है, आप दूसरी शादी कर रहे हैं, तो पहली बीवी की इजाज़त से, छुप के नहीं, ठीक है? जो है दैट इज़ अलाउड। तो क्योंकि फिर आपकी बीवी का इख्तियार है कि वो आपके साथ रहना चाहती हैं एज़ योर फर्स्ट वाइफ एंड शी एक्सेप्ट्स द सेकंड वाइफ और नॉट। अगर वो नहीं करना चाहती, आपको इजाज़त नहीं दे रही, तो आप नहीं करेंगे या फिर आप उनको उनसे अलहदा हो जाएँ, ठीक है? पहली बीवी से अगर आप दूसरी शादी करना चाह रहे हैं। तो उन्होंने जिस रीज़न पे 11 शादियाँ की वो ये था कि उन्होंने औरत को इज़्ज़त का मकाम देना था। उस ज़माने में ये जो हम अभी जो कहते हैं ना वुमेन्स राइट्स और इक्वल राइट्स की जो बात हम करते हैं, औरत का मकाम वो तो इस्लाम ने दिया ना आके। जब आप कुरान पाक पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि कितना मकाम है औरत का। इसी तरह उन्होंने सोसाइटी में ये फील किया कि बेवा जो है उनका मकाम जो है वो नहीं है, ठीक है? उन्होंने ये फ़ील किया जिसको कहते हैं कि डिवोर्स्ड खातून का मकाम जो है उसको भी मकाम मिलना चाहिए, वर्किंग वुमन को मकाम मिलना चाहिए। तो इसलिए अगर आप उनकी हिस्ट्री में जाएँ, उम्महातुल मोमिनीन की हिस्ट्री में जाएँ तो हर हर खातून की हिस्ट्री डिफरेंट है। तो इसलिए वुमेन फ्रॉम एवरी कैटेगरी ही मैरिड टू सेट एन एग्जाम्पल। बाद में बाद में ये कहा जाता है कि अफजल तरीन जो है ना वो यही है कि आप एक शादी करें, क्योंकि एट अ टाइम मीनिंग एक ही आप बीवी रखें। रीजन क्या है? रीजन क्या है कि आप उसका भी हिसाब है ना। अगर आपने एक से ज्यादा शादियां की हुई हैं तो आप हर चीज में बराबरी करेंगे। मतलब उनके जो है हकूक जो इंसाफ है करें उनके साथ। इंसाफ करेंगे, हकूक में जी जी। आप बिल्कुल बराबरी करेंगे। और हकूक क्या है जो कुरान और सुन्नत की रूह में जो मौजूद हैं, बड़े वाज़ेह तौर पे मौजूद हैं। आप देखें एक्चुअली तो देखिए लिखा हुआ है कि औरत का कपड़ा और रिहाइश जो है वो भी उसके हस्बैंड पे फर्ज है, जी। हस्बे तौफीक, जो उसकी तौफीक एक्चुअल तौफीक है। एक तो ये कि पहली बीवी की इजाज़त दीन के लिहाज से हमें नहीं मिलता कहीं कि पहली बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है। ये दीन के अंदर हमें ना हदीस में मिला है, ना ही हमें मिलता है ये कुरान पाक के अंदर। ये हमारा जो मुल्की कानून है ना पाकिस्तान के अंदर है या दूसरे ममालिक कईयों में है। जैसे पाकिस्तान में मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस है, गालिबन 1961 का है। तो उसके अंदर ये एक रखा हुआ है इसको रेगुलेट करने के लिए कि जी पहली बीवी से इजाज़त ले ली जाए और अगर नहीं लेता तो फिर उसके ऊपर सज़ा भी है 12। तो एक तो ये है। इस्लाम के अंदर एट ए टाइम 4 बीवियाँ रखने की इजाज़त है एक मर्द को और वो 4 जो बीवियाँ हैं वो अहले किताब में से होनी चाहिए। फर्स्ट प्रेफरेंस मुसलमान है, लेकिन बिल्कुल इसके अलावा अहले किताब हो, ठीक है? बिल्कुल। मुश्रिक नहीं हो सकती बीवी आपकी।
اور ساتھ یہ شرط لگا دی گئی کہ بشرطے کہ تم ان کے ساتھ انصاف کر سکو. تو اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے, یہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے, اگر انصاف نہیں کر سکتے تو پھر آپ کے لیے ایک ہی بہتر ہے. ٹھیک ہے, تو انصاف کرنا بڑا مشکل ہے. ایک سے زیادہ بیوی اگر ہو, بے شک مالی طور پہ آپ کے پاس بڑا پیسہ ہو, کچھ بھی ہو, لیکن بالکل ادر معاملات بھی تو ہوتے ہیں نا جس میں انصاف کرنا ہوتا ہے. بالکل یہی تو تو اس بالکل میں انصاف کرنا بڑا مشکل ہے, اس لیے پریفرنس یہی ہے کہ بھی ایک ہی رکھی جائے. اب بالکل نبی پاک کی جو آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا کہ ان کی جو زیادہ بیویاں تھی وہ ایکسیپشن تھی صرف نبی پاک کے لیے, اللہ تعالیٰ نے اجازت دی تھی. اس میں بالکل آپ دیکھیں کہ موسٹلی جو ہیں, بلکہ میرا خیال ایک آدھ کو چھوڑ کے باقی سب کوئی یا تو بیوہ تھی یا بالکل طلاق اسی یافتہ. ٹھیک ہے, بالکل وہ اسی لیے ان کو تو مقام دینے کے لیے ہاں, نا, عزت اور مقام دینے. اس میں انہوں نے انکریج کی. اصل ایکچولی انہوں نے مثالیں قائم کی نا, اپنے سے بڑی عمر کی عورتوں سے بھی انہوں نے شادی کی. خدیجہ جو تھی آپ سے بہت بڑی تھی عمر میں. ٹھیک ہے, حضرت عائشہ صدیقہ ہماری ماں جو ہیں وہ نبی پاک سے بہت چھوٹی تھی. ان کی ایج جو تھی وہ تو 20 سال سے بھی نیچے تھی نا. نبی پاک 50 سال سے اوپر تھی ایج ہو سکتی تھی جب انہوں نے ان سے شادی کی. تو وہ ایک ایگزامپل قائم کرتے رہے. اسی طرح جو ان کا جو متبنہ تھا حضرت زید بن حارث, انہوں نے جب اپنی بیوی کو طلاق دی تو انہوں نے اس کی بیوی سے بھی شادی کر لی نبی پاک نے. ٹھیک ہے, اس سے انہوں نے ثابت کرنا مقصد یہ تھا کہ جو متبنہ ہوتا ہے وہ بیٹا نہیں ہوتا. جو متبنہ بنایا ہوتا ہے نا, تو نا کہ میں نے بیٹا بنا لیا, وہ بیٹا نہیں ہوتا کسی بھی لحاظ سے, شرعی اعتبار سے وہ بیٹا نہیں ہوتا. یعنی وہ جو بچہ ہے جس کو اس نے پالا ہے وہ ایکچولی اس کی ماں نہیں ہے, وہ اس کا باپ نہیں ہے. اس کی ولدیت تبدیل آپ نہیں کر سکتے, اس کی ولدیت وہی رہے گی جو اس کے ماں باپ کی ہے. اس طرح بہت ساری اگزامپلس انہوں نے قائم کی. مال غنیمت کے اندر خواتین آتی رہی تو ان کو عزت دینے کے لیے بجائے اس کے کہ ان کو لوڈی بنایا جاتا یا غلام بنایا جاتا, انہوں نے ان سے نکاح کر لیا. ٹھیک ہے نا, جو ان کے حصے میں آئی, نبی پاک کے حصے میں جو آئی, انہوں نے ان کے ساتھ نکاح کر لیا اور بیوی بنا لیا. تو ایسی ہماری مائیں بھی ہیں جو کہ بیسیکلی مال غنیمت میں آئی تھی جنگ کے سلسلے میں, تو نبی پاک نے ان کے ساتھ نکاح کر لیا, ان کو بیوی کا درجہ دے دیا. تو وہ تو بڑے منصفانہ آپ دیکھیں نا وہ. اب رہا سوال باقی جو لوگ ہیں جیسے ہم لوگ ہیں, تو 4 کی اجازت تو ہے, لیکن اگر انصاف کر سکو, انصاف جو ہے بڑا مشکل ہے. بہت اچھا رہا ڈاکٹر امتیاز, ہماری ڈسکشن بڑی اچھی رہی. ہم نے بہت سارے مختلف پہلوؤں کو جو ہے نا مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے ڈسکشن کیا, اور یہ جو کہتے ہیں نا کڑی سے کڑی جڑتی ہے. ہمارے نالجز بھی ایسے ہیں کہ وہ ایک شو میں تو ظاہر ہے ہم اپنے ویورز تک امپارٹ نہیں کر سکتے, ڈسکشنز چلتی رہیں گی, اور ہم بہت سارے مختلف پہلوؤں کو جو ہے نا ہائی لائٹ کرتے ہوئے we will keep on talking and we will keep on discussing. So inshallah until next time we say alvida, and inshallah بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ as usual show کرتے ہوئے. The as they say the mental synchrony which is there is amazing, and we hope that ہمارے viewers کو بھی جو ہے اس show کو دیکھ کے جو ہے benefit ہوا ہو. So inshallah until next time we say goodbye to you. السلام علیکم.